جیسے سرفراز نے ابھی کہا ہم لوگوں کو یہ خوشی ہے کہ ہم سب سے پہلے ٹرافی لے کے کہیں نہیں گئے سوائے ہم کوئٹہ لے کے، کیونکہ یہ کوئٹہ کا اور بلوچستان کا حق تھا. آج ہم نے اپنا وعدہ پورا کیا سب سے، اور ہم یہ ٹرافی 3 سال کی جد و جہد کے بعد ہم ٹرافی لے کے کوئٹہ آئے ہیں بلوچستان کے لیے. اور انشاءاللہ بلوچستان کے لڑکے جیسا بھی ہم نے کہا وہ انشاءاللہ پی ایس ایل میں بھی کھیلیں گے. آپ لوگ تھوڑا صبر کریں اور انشاءاللہ وہ بھی ہوں گے. انشاءاللہ ہمارے بگٹی اسٹیڈیم میں ایک میچ ہم ضرور کرائیں گے، اور پی ایس ایل کا میچ ہونا چاہیے وہاں پہ. جی ہاں.